إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام پیغام سیرت النبی یہ سیریز لے کر آج میں پھر حاضر ہوں آپ سب کا پرتپاک استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسی سیریز کے حوالے سے میں نے پچھلی نشست میں آپ سے کچھ باتیں کی تھیں اور بتایا تھا کہ مکہ کی سرزمین میں وہ اسلام جو ابھی تک دب کر رہ رہا تھا جس کے ماننے والے سہمے سہمے سے رہتے تھے اب اس اسلام کی آغوش میں اس کی گود میں دو بڑے جرنیل آ چکے تھے جن میں دلیری کی صفت اعلیٰ درجے کی موجود تھی وہ اسلام کی آغوش میں آ چکے تھے نمبر ایک حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اسی طرح ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا کی تھی جس کا ذکر جامع ترمذی ابواب المناقب صحیح سند کے ساتھ اس باب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کا ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا تھا اللہم اعز الاسلام بأحب الرجلین الیک بعمر ابن الخطاب او بأبی جہل ابن ہشام کہ اے اللہ یہ دو انسان ابو جہل اور عمر بن خطاب ان دونوں میں سے تیرے نزدیک جو زیادہ محبوب ہیں اے اللہ تو انہیں اسلام کی دولت سے نواز دے انہیں اسلام عطا فرما تاکہ وہ اسلام کی سربلندی اور غلبے کا سبب بن سکیں اسلام کو عزت مل سکے اللہ رب العالمین کے یہاں نبی کی دعا قبول ہوئی اور نبوت کا چھٹا سال ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حمزہ کے صرف 3 روز کے بعد اسلام لاتے ہیں اور اب موقع آ چلا ہے کہ اسلام کا اظہار ہو اس لیے آج کا ٹاپک ہے اظہار حق لیکن ناظرین کرام یہ مسئلہ میں آپ کو بتا دوں کہ اسلام کیا کسی کو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ اسلام لانے کے بعد اس کو چھپائے رکھے خاموش رہے یا اسلام لانے کے فوراً بعد اس کا اظہار کرنا ضروری ہوتا ہے اگر ہم تاریخ اسلام پر نظر ڈالیں گے تو پتہ چلے گا کہ بہت ساری شخصیتوں نے اسلام لانے کے باوجود اپنے اسلام کو اچھے خاصے وقت تک ظاہر نہیں کیا اس لیے کہ حالات ایسے نہیں تھے وہ اس بات کی جرات نہیں کر سکے کہ علی الاعلان لوگوں کو بتا سکے آپ نے سنا بادشاہ نجاشی کا نام جو حبشہ کے بادشاہ تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو جو ستائے جا رہے تھے مکے میں سب سے پہلے آپ نے حبشہ ہی کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا اور وہاں پر حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تبلیغ سے نجاشی اسلام لے آئے وہ اسلام میں داخل ہو گئے لیکن ان کی رعایا ساری کی ساری نصرانی تھی کرسچن تھی اس پوری رعایا کے سامنے وہ اپنے اسلام کا اظہار نہ کر سکے لیکن ایمان کی حالت میں اپنی زندگی جیتے رہے ہوا یہ کہ جب نجاشی کی وفات ہوئی تو صحیح بخاری کی روایت کے مطابق اللہ رب العالمین نے حضرت جبریل علیہ السلام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا یہ بتانے کے لیے کہ جبریل جاؤ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتا دو کہ میرے بندے نجاشی کا انتقال ہو گیا ہے حضرت جبریل نے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نجاشی کے وفات کی خبر دی آپ نے صحابہ اکرام کو جمع فرمایا اور کہا تمہارے بھائی نجاشی کا انتقال ہو گیا ہے چلو جنازے کی نماز پڑھتے ہیں ناظرین کرام ذرا اندازہ لگائیے کہ نجاشی ایک بادشاہ ہوتے ہوئے بھی اپنے ملک میں کیونکہ اس کی رعایا
सारी की सारी नसरानी थी, क्रिश्चियन थी, मसीही थी, इसलिए वो इस्लाम का इजहार ना कर सके, लेकिन अल्लाह के बंदे बनकर रहे, अल्लाह का कलिमा उन्होंने पढ़ा और वो मुसलमान हो गए थे। यही वजह है कि उनके इंतकाल पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी को उसकी खबर भिजवाई हजरत जिब्रील के जरिए। इसे पता चलता है कि अगर कोई आदमी इस्लाम की गोद में आता है, अल्लाह का कलिमा पढ़ लेता है, इस्लाम उसके दिल में घर कर जाता है और वो अल्लाह का फरमाबरदार बंदा बनकर जीना चाहता है और वो ये देख रहा है कि अभी मुझे इस्लाम का इजहार करने में रुकावटें हैं, अभी मेरे लिए खतरा है, अभी मेरे लिए बहुत सारी रुकावटें हैं जिसकी वजह से मेरा ऐलान करना अच्छा नहीं, इस्लाम का इजहार मेरे लिए मुनासिब नहीं, तो ऐसा इंसान अपने इस्लाम को कुछ देर तक के लिए छुपा सकता है, लेकिन बहरहाल उसे अहकाम में, फरामीन में अल्लाह के हुक्मों की फरमाबरदारी करना होगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा और पैरवी करनी होगी। इसके बगैर बहरहाल उसके लिए भी नजात नहीं, लेकिन इस्लाम छुपाने की इजाज़त बहरहाल ऐसे इंसानों को है जिन्हें इस बात का डर हो कि इस्लाम का ऐलान करने पर हमें अपने घर से किक आउट कर दिया जाएगा, हमारे जान के लाले पड़ जाएंगे, हमें लोग कत्ल करने के दरपे हो जाएंगे, हमारी सोसाइटी हमें भगा देगी या इस तरह से हमें कत्ल करने की साजिश रचेगी। ऐसा इंसान उलमाए किराम से मशवरा करके अपने इस्लाम को कुछ वक्त तक के लिए छुपा सकता है, लेकिन नबूवत के छठे साल जब हजरत हमजा इस्लाम ले आए रज़ियल्लाहु अन्हु व अर्दा, और मक्के वालों के सफ़ीर जो खारजी उमूर में, एक्सटर्नल अफेयर्स में मक्का की नुमाइंदगी किया करते थे हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो भी जब हल्का बगोश इस्लाम हो गए, उनकी दिलेरी का चर्चा था, उनकी बहादुरी दुनिया जानती थी, तो अब वक्त आ चला था कि इस्लाम निकल कर बाहर आए, घरों में बंद ना रहे। यही वजह है कि हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब इस्लाम लाए तो उन्होंने अपने इस्लाम का चर्चा किया, एक एक दुश्मन इस्लाम के पास गए, उसको बताया कि मैं मुसलमान हो गया हूँ। नाज़रीन, आप ताज्जुब ना करें, मैं आपको हवाले के जरिए बताऊंगा कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसी मक्के की सरजमीन में, जहाँ बिलाल को सताया गया था, जहाँ पर आपके दूसरे सहाबा किराम को तकलीफें दी गई थी, वहीं पर हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब इस्लाम लाते हैं तो वो बड़े बड़े दुश्मन इस्लाम के पास जाकर उनके मुंह के सामने ऐलान करते हैं कि मैं मुसलमान हो गया। इब्न इसहाक ने सीरत इब्न हिशाम जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 349 उस पर हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बयान दर्ज फरमाया है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि जब मैं मुसलमान हो गया, मैं सोचने लगा कि इस मक्के में इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है, ताकि उसके पास जाकर मैं इस्लाम का इजहार करूं। फिर उमर कहते हैं, मैंने अपने जी ही जी में सोचा कि आखिर अबू जहल से बड़ा इस्लाम का, मुसलमानों का दुश्मन कौन हो सकता है। उमर उसके बाद अबू जहल के घर गए, वो कहते हैं, मैं अबू जहल के घर पहुंचा, मैंने उसके घर को नॉक किया, दस्तक दी, उसके दरवाजे को खटखटाया, अबू जहल बाहर निकला और कहने लगा, अहलन व सहलन, ऐ उमर, तुम्हारा आना मुबारक हो, आखिर कैसे आना हुआ। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया, मैं आया हूँ ताकि मैं तुम्हें बता दूँ कि अब मैं मुसलमान हो गया हूँ, मैंने इस्लाम का कलिमा पढ़ लिया है और मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ लेकर आए हैं मैं उसकी तस्दीक कर चुका हूँ। अबू जहल ने ये बात सुनी तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अबू जहल ने अपने घर के दरवाजे को मेरे चेहरे पर बंद कर लिया, अंदर घुस गया, मुझे बाहर कर दिया और बददुआ देने लगा, जाओ अल्लाह तुम्हारा बुरा करे और उस चीज़ का भी बुरा करे जिसको तुम लेकर आए हो। लेकिन उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दिलेरी थी कि वो उससे नहीं डरे, हालांकि दुनिया उससे कांपती थी और उस दुश्मन इस्लाम ने मुसलमानों को बहुत दुख दिया था, बहुत सताया था, लेकिन उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ कोई ऐसी बात या उनको कोई तकलीफ देने की जुरत वो ना कर सका। यही उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। सीरत इब्न हिशाम ही के अंदर इब्न इसहाक ने यह वाकया भी दर्ज किया है सफ़ा नंबर 348 पर कि उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फिर एक और जगह पर जाते हैं जहाँ पर जमील बिन मामर जुमही था। ये जमील बिन मामर जुमही कौन है? ये मक्के में एक ऐसा इंसान था कि जिसको मक्के के लोग किसी चीज़ का चर्चा करने के लिए इस्तेमाल किया करते थे। अगर उनको किसी चीज़ का एडवर्टीजमेंट करना होता तो जमील बिन मामर जुमही को बताते, वो चीख चीख कर मक्के की गली कूचों में उस बात का ऐलान किया करता था।
حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمیل بن معمر جمحی کے پاس پہنچے اور کہا، میں مسلمان ہو گیا ہوں، جمیل میں اسلام لے آیا ہوں۔ یہ سننا تھا کہ جمیل بن معمر جمحی نے چیخ مار کر یہ اعلان کرنا شروع کیا، لوگوں سن لو، خطاب کا بیٹا بددین ہو گیا ہے۔ یعنی عمر کے بارے میں وہ لوگوں کو یہ باور کرا رہے تھے یہ بددین ہو گئے۔ حضرت عمر یہ سن رہے تھے، انہوں نے کہا، جمیل میں بددین نہیں ہوا ہوں، میں تو مسلمان ہو گیا ہوں۔ یہ کہنا تھا کہ وہاں پر جو لوگ موجود تھے وہ لوگ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر پل پڑے، مار پیٹ ہونے لگی، آپس میں ان کی لڑائی شروع ہو گئی، لوگ حضرت عمر کو مار رہے تھے، اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی لوگوں کو مار رہے تھے۔ یہ لڑائی چلتی رہی یہاں تک کہ سورج ان کے سروں پر آ گیا، دوپہر ہو گئی، لوگ تھک ہار گئے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھک کر کے بیٹھ گئے۔ اس کے بعد ہوا یہ کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں کہا کہ اللہ کی قسم، اگر آج اس وادی میں ہم مسلمان 300 بھی رہے ہوتے تو پھر تم دیکھ لیتے، یا تو تم یہاں پر رہتے یا ہم یہاں پر رہتے۔ اور یہ کہہ کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر چلے آئے۔ مکے میں پہلے سے کھلبلی تھی، لیکن اب جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے سرغناؤں کے پاس، ان کے سرداروں کے پاس، ان کے ایک ایک آدمی کے پاس جو دشمنان اسلام کے طور پر جانے جاتے تھے، ان کے پاس جا کر جب اسلام کا اعلان کرنا شروع کیا تو اس سے اور زیادہ ہلچل مچ گئی، وادی میں لوگ جمع ہونے لگے، مکے کی وادی کھچاکھچ بھر گئی اور لوگ سازشیں کرنے لگے، اس خطاب کے بیٹے کو ہمیں کیفر کردار تک پہنچانا ہے، ہمیں اس کو مارنا ہے، ہمیں اسے قتل کرنا ہے۔ یہ واقعہ امام بخاری نے اپنی صحیح بخاری میں درج فرمایا ہے، باب باندھا ہے، باب و اسلام عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ، اور اس میں راوی حدیث حضرت عبداللہ ابن عمر، یعنی عمر کے بیٹے حضرت عبداللہ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضا اپنے گھر میں خوف کے عالم میں بیٹھے ہوئے تھے کہ اتنے میں قبیلہ سہم کے ایک انسان عاص بن وائل سہمی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتے ہیں، گھر میں دستک دیتے ہیں، داخل ہوتے ہیں اور پوچھتے ہیں، عمر کیا حال ہے؟ اصل میں یہی عاص بن وائل زمانے جاہلیت میں حضرت عمر بن خطاب کے قبیلے کے حلیف تھے، یہ لوگ، یعنی عاص بن وائل کا قبیلہ عمر بن خطاب کے قبیلے کا حلیف تھا۔ عاص نے کہا، کیا حال ہے عمر؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ بھائی، میں تو مسلمان ہو گیا ہوں، جس کی وجہ سے آپ کی قوم اور مکے کے لوگ ہمیں مارنا چاہتے ہیں۔ اس وقت عاص بن وائل نے جواب دیا کہ یہ تو ممکن نہیں، ایسا ہو نہیں سکتا، اور اس کے بعد عاص بن وائل عمر بن خطاب کے پاس سے مکے کے دوسرے اور لوگوں کے پاس نکلے۔ یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تسلی ہوئی کہ کم سے کم عاص بن وائل سہمی کے دل میں میرے تعلق سے کچھ رحم دلی اور نرمی موجود ہے، اور شاید یہ میرا دفاع کرے۔ ہوا یہی کہ عاص بن وائل سہمی وہاں سے نکل کر عمر بن خطاب سے رخصت ہو کر مکے کی وادی میں پہنچے، دیکھا تو وادی کھچاکھچ بھری ہے، لوگ غصے میں بفرے ہوئے ہیں۔ جا کر عاص بن وائل پوچھتے ہیں، لوگوں کیا ماجرا ہے، کسے ڈھونڈ رہے ہو؟ لوگ جواب دیتے ہیں کہ بس یہی خطاب کے بیٹے کو ہم ڈھونڈ رہے ہیں، خطاب کا بیٹا ہمارا نشانہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ بددین ہو گیا ہے، ہم اسے ڈھونڈتے ہیں تاکہ اسے قتل کر دیں۔ عاص بن وائل نے کہا، لیکن یہ تو ممکن نہیں ہے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ عاص بن وائل کے اس جملے سے پورے مجمع پر سکتہ طاری ہو گیا، وادی میں موجود لوگ خاموش ہو گئے اور سب اپنے اپنے گھروں کو واپس چلے گئے۔ اس طرح گویا عاص بن وائل سہمی کے ذریعہ اللہ رب العالمین نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد فرمائی۔ دیکھیے ناظرین، بڑے بڑے دلیر لوگ جو کسی سے ڈرتے تک نہ تھے، لیکن جب ایک دنیا ان کی دشمن ہو گئی، سارے لوگ ان کے مخالف ہو گئے، عالم یہ تھا کہ وہ انہیں قتل کرنا چاہتے تھے، جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بچایا اور عاص بن وائل سہمی کو بھیج کر ان کا دفاع کیا۔ اور اللہ تعالیٰ مومنوں کا دفاع کرتا ہے، اللہ رب العالمین نے اس کا وعدہ قرآن مجید میں کیا ہے۔ اگر ہم پڑھیں سورہ حج سورۃ نمبر 22 کی آیت نمبر 38، تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا، کہ بے شک اللہ رب العالمین مومنوں کی طرف سے دفاع کرتا ہے۔ جو بھی اللہ پر ایمان لاتا ہے، اللہ رب العالمین اگر وہ کبھی تنہا بھی ہو جائے اور وہ اللہ سے ڈرنے والا بندہ ہے، یا وہ اللہ سے ڈرنے والی بندی ہے، تو اللہ رب العالمین
اس کا دفاع فرماتا ہے، غیبی طاقت سے اللہ رب العالمین حملوں کو ان کی طرف سے روکتا ہے۔ کیا ناظرین آپ کو یاد نہیں، اللہ کی بندی حضرت سارا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی ہے، جب وہ مصر جاتے ہیں اور مصر کے بادشاہ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ خوبصورت جوڑا آیا ہوا ہے تو وہ ان کو طلب کرتا ہے۔ حضرت ابراہیم کی بیوی سارا کو وہ اپنے مخصوص روم میں بلاتا ہے، اور اس کے بارے میں بات مشہور تھی کہ وہ خواتین کو بلا کر ان سے اپنی غلط خواہشات پوری کرتا ہے۔ حضرت سارا کو تنہ تنہا اس نے اپنے مخصوص روم میں بلایا اور اپنا ہاتھ بھی ان کی طرف بڑھانا چاہا، اور بڑھایا بھی، لیکن اللہ رب العالمین نے سارا کا دفاع کیا۔ حضرت سارا کی طرف بادشاہ کے ہاتھ نہیں پہنچے، اللہ نے اسے روک دیا۔ ایک نہیں دو بار اس نے اپنے ہاتھ اٹھائے لیکن روک دیا گیا، تیسری بار اس نے اپنا ہاتھ اٹھایا پھر بھی اس کے ہاتھ رک گئے، شل ہو گئے، حضرت سارا تک نہیں پہنچے۔ آخر جب اسے یقین ہو گیا کہ میں اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتا، تو پھر اس نے حضرت سارا کو چھوڑ دیا، بلکہ مصر سے رخصت کرتے ہوئے کہا کہ ان کو حاجر دے دو۔ حضرت حاجرہ کو بطور تحفہ سارا علیہ السلام کو عطا فرما دیا۔ تو اللہ رب العالمین کا یہ وعدہ ہے۔ ناظرین کرام، ہمیں اس آیت کو اچھی طرح سے یاد کر لینا چاہیے جو سورہ حج کی آیت نمبر 38 ہے، ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا، کہ اللہ مومنوں کی طرف سے دفاع کیا کرتا ہے، ان کی طرف سے ڈیفنس کرتا ہے، اور اس طرح مختلف مشکل حالات میں مومنوں کو بچاتا ہے، دشمنوں سے ان کو بچاتا اور ان کی طرف سے ڈھال بن جایا کرتا ہے۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے ایک اور جگہ پر مومنوں کو اس بات کی طرف ابھارا ہے کہ اگر تم واقعی مومن ہو تو تمہیں رنجیدہ، تمہیں کبیدہ خاطر، تمہیں غمگین نہیں ہونا چاہیے، سر بلندی تمہارا ہی حصہ ہے، بلند مقام و مرتبہ تم ہی پانے والے ہو۔ اللہ رب العالمین نے اس کا ذکر سورہ آل عمران سورت نمبر 3 کی آیت نمبر 139 میں کی ہے اور فرمایا، وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، کہ دیکھو بے دل مت ہو جاؤ، غم نہ کرو، غمگین مت ہو، اگر تم سچے مومن رہے تو تم ہی سر بلند رہو گے، کامیابی تمہارا ہی قدم چومے گی اور تم ہی غالب ہو کر رہو گے۔ یہ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے۔ ناظرین، سیرت کے اس حصے میں پیغام یہ ہے کہ ہمیں اس روئے زمین پر اللہ کا مطیع و فرما بردار بن کر رہنا چاہیے۔ ہم اگر اللہ کے سچے مومن بندے بن کر رہے تو انشاءاللہ اللہ کی مدد ہماری شامل حال ہوگی، اور ہم اللہ رب العالمین کے انعام و اکرام کے بھی مستحق ہوں گے۔ یہی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جب اسلام لائے اور اس طرح اسلام کا چرچا پھیل گیا، تو پھر انہوں نے ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم لوگ حق پر نہیں ہیں؟ نبی نے کہا، ضرور۔ تو کہا، پھر چھپنا کیا؟ اب ہمیں ظاہر ہونا چاہیے، اب ہمیں خانہ کعبہ میں جا کر علی الاعلان نمازیں ادا کرنا چاہیے۔ اس واقعے کا ذکر تاریخ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کتاب کے اندر ہے، صفحہ نمبر 6 اور 7 پر۔ اس کتاب کے رائٹر ہیں علامہ ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے یہ روایت حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درج فرمائی ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے ایک دن حضرت عمر سے پوچھا، اے عمر، آپ کو فاروق کا لقب کب سے ملا؟ ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ جب بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جیسے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام جب لیا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان کا جب نام لیا جاتا ہے رضی اللہ عنہ ارضا تو کہا جاتا ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسی طرح سے جب حضرت عمر کا نام لیا جاتا ہے تو دنیا ان کو فاروق کے نام سے، فاروق کے لقب سے یاد کرتی ہے۔ یہ لقب ان کو کیسے اور کب ملا؟ حضرت ابن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہ ارضا کہ میں نے پوچھا، عمر، آپ کو یہ لقب کیسے اور کب ملا؟ تو خود عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ واقعہ بیان فرمایا کہ نبوت کے 6ویں سال حضرت حمزہ اسلام لے آئے، اور حضرت حمزہ کے اسلام لانے کا واقعہ بھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا۔ اس کے 3 دن کے بعد عمر کہتے ہیں کہ میں اسلام لایا، تو میں جب اسلام لایا میں نے ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم لوگ حق پر نہیں ہیں؟ چاہے مریں یا جئیں، زندہ ہوں یا اس دنیا سے چلے جائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یقیناً تم لوگ حق پر ہو،
چاہے تم زندہ رہو چاہے تم مر جاؤ۔ تو پھر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، تو آخر پھر ڈرنا کیسا، چھپنا کیسا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اب ہمیں نکل کر خانہ کعبہ میں نماز پڑھنی چاہیے۔ نبی نے کہا ٹھیک ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ایک دن ہم نے دو صفیں بنائیں، ایک صف میں حضرت حمزہ تھے، دوسرے میں میں، اور ہم ان دونوں صفوں کے بیچ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر خانہ کعبہ کی طرف چلے۔ حضرت عمر کہتے ہیں کہ ہم جب جا رہے تھے تو جس طرح سے چکی کا آٹا اڑ رہا ہوتا ہے، گرد و غبار پھیل رہا ہوتا ہے، ایسے ہی ہمارے چلنے سے گرد و غبار اڑ رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں ہم مسجد حرام میں پہنچے، وہاں پر موجود کفار قریش کی نظر ہم پر پڑی تو وہ جل بن اٹھے، اس لیے کہ انہوں نے مجھے بھی دیکھا اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی دیکھا کہ ہمارے درمیان نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو صفوں کے ساتھ مسجد حرام میں داخل ہو رہے ہیں۔ ہم وہاں داخل ہوئے اور ہم نے وہاں کھلم کھلا علی الاعلان نماز پڑھائی۔ حضرت عمر کہتے ہیں کہ کفار اور مشرکین کے دل جس قدر آج جلے تھے، اس سے پہلے کبھی وہ اس قدر جلے بھنے نہیں تھے، کیونکہ آج وہ موقع تھا جب ہم ظاہر ہو کر ان کے سامنے آئے اور ہم نے جماعت کے ساتھ خانہ کعبہ میں نماز ادا کی۔ اسی وقت اللہ کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ لقب دیا، اے عمر تم فاروق ہو۔ ناظرین، یہی عمر فاروق کچھ اور بھی کارنامے انجام دیتے ہیں اور ان کے ذریعہ سے اللہ رب العالمین اسلام کو سربلندی عطا فرماتا ہے، مسلمانوں کو تعاون دیتے ہیں۔ باتیں اور بھی ہیں جو میں آپ سے کرتا رہوں گا، لیکن وقت ہو گیا ہے اس لیے میں آگے نہیں بڑھ سکتا، آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ لیکن مجھے امید ہے کہ اگلے درس میں بھی آپ حاضر رہیں گے جیسے آج حاضر ہیں، اور انشاءاللہ میں بھی آپ کے سامنے یہ پیغام سیرت النبی کی سیریز لے کر پھر سے حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔